गढ़ों के अंदर 6-6 फुट 10-10 फुट जो है गहराई के अंदर लोगों ने प्लॉट बना के बेच दिए हैं और वो ज़मीन जो है किसी नाले की ज़मीन है कि एक ZKB नामी कंट्रैक्टिंग कंपनी है, आप भी जानते हैं, हमारे अपर हाउस में वो मौजूद भी हैं, उनकी मौजूदगी भी है। उन्होंने तबाह कर दिया सारा शहर, जो है तबाह कर दिया। वो हमें रोल मॉडल बनाएगी ना। हमने होटल बनाए हुए हैं दरिया की गुजरगाहों के अंदर, हमने जो है ये सियासतदानों ने ये काम किया हुआ है। अली मोहम्मद साहब ठीक कह रहे थे कि यहाँ पे तमाम बड़े डैम जो हैं वो डिक्टेटर्स के ज़मानों में बने, मंगला और तरबेला जो है दोनों उनके ज़माने में बने, क्योंकि वो कंसेंसस क्रिएट करवाने की पोजीशन में होते हैं, उनके पास ताकत होती है कंसेंसस क्रिएट करने की। क्योंकि हमारी दुकानदारी होती है और हमारी दुकानदारी जो है इस किस्म के इश्यूज खड़े करके इख्तलाफात के ऊपर चलती है हमारी दुकानदारी सियासतदानों की। अगर फौजी हुक्मरानों ने 2 डैम बना लिए। नाज़रीन काम नून लीग वाले जितने भी लोग हैं ये अब आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ें दोहरा रहे हैं जो चीज़ें इमरान खान साहब इनको बताया करते थे। सैलाब का ज़माना है, पंजाब तकरीबन पूरे का पूरा डूब चुका है और कौमी असम्बली में भी इसकी बाज़ गश्त सुनाई दे रही है। ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं वो अपनी हुकूमत में बरस पड़े हैं और क्या फरमा रहे हैं, आप ज़रा ये वीडियो देखिए फिर इसके ऊपर बात करते हैं। आप मुझे बताइए कि पिछले सैलाब से लेके अब तक, ये 2-3 साल पहले सैलाब आया, पहले पिछले सैलाब से लेके अब तक जो है हमने कौन से इंक्रोचमेंट जो है वो रिमूव किए हैं, या जो वाटरवेज जो हैं उनके अंदर जो कब्जे हुए हैं उनको किस तरह रिमूव किया है। नए होटल बन गए हैं, सवाज चले जाएं, कहीं और चले जाएं। मैं अपना सियालकोट में, जनाब स्पीकर, मेरे हलके में 2 दरिया दाखिल होते हैं, या मेरे ज़िले में 2 दरिया दाखिल होते हैं और 6-7 बरसाती नाले दरिया दाखिल होते हैं जो सारे के सारे कश्मीर से आते हैं या जम्मू से आते हैं। उन्होंने तबाही मचा दी है और उनका आम हालात में पानी काला हुआ होता है क्योंकि वहाँ पे इतनी पोल्यूशन जो है उसके इर्द गिर्द आबादी या उसके धारे के अंदर, उनके अंदर जो आबादियाँ जो हुई हैं उनकी वजह से जो है अब वो सारी आबादियाँ बहा के ले गए। मैंने सब जगह जो है फिरा हूँ, अपने हल्के में भी, अपने हल्के से थोड़ा बाहर भी गया हूँ। गढ़ों के अंदर 6-6 फुट 10-10 फुट जो है गहराई के अंदर लोगों ने प्लॉट बना के बेच दिए हैं और वो ज़मीन जो है किसी नाले की ज़मीन है, ज़मीन जो है वो किसी दरिया की ज़मीन है। और उसके ऊपर सितम ज़रीफ़ी मेरे हल्के में क्या हुआ कि एक ZKB नामी कंट्रैक्टिंग कंपनी है, आप भी जानते हैं, हमारे अपर हाउस में वो मौजूद भी हैं, उनकी मौजूदगी भी है। उन्होंने तबाह कर दिया सारा शहर, जो है तबाह कर दिया। फरवरी 2022 में डिप्टी कमिश्नर ने लेटर लिखा चीफ सेक्रेटरी पंजाब को, सारे हालात बयान किए, उसकी आगे से जवाब भी आए, लेकिन जो कुछ होना था वो हो चुका हुआ और उनका पर्दाफाश हुआ है। जब इस बारिशों की वजह से और पानी की वजह से 6-6 फुट पानी खड़ा था, 7-7 फुट पानी खड़ा था, उन्होंने सारी सड़कें जो है बैठ गई हैं। और कल मैंने खुद फिल्म बना के, खुद जो है तस्वीरें लेके जो है सोशल मीडिया पे चढ़ाई हैं कि उन्होंने वहाँ पे बजरी लगा के थोड़ी सी फेंक के ऊपर जो है मट्टी फेंक के, रेत फेंक के जो है मेकअप कर दिया सड़कों का, ताकि ये तस्वीरें सोशल मीडिया पर न चलें। अवाम आजकल जो है किसी के बस में नहीं है। उन लोगों ने जो है उससे पहले जो 18-20 घंटे गुजरे थे उसमें सारी तस्वीरें ले ली हुई थी। मैंने उनका ट्रक खड़ा हुआ वहाँ पे जो ये जालसाजी कर रहा था, जो वारदात कर रहा था, मैं वो ट्रक की तस्वीर लगा के मैंने सोशल मीडिया पे चलाई है। बहुत अमीर लोग हैं, मैं कुछ नहीं कहना चाहता वो किस तरह अपर हाउस में पहुंचे हुए हैं, वो सबको पता है, जो लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं सबको पता है कि अपर हाउस में किस तरह पहुंचे हुए हैं। तो ये जब हमारा इस मुल्क की जो क्रीम है, इस मुल्क की जो पॉलिटिकल एलीट जो है उसका ये हाल है, तो आप आवाम से क्या तवक्को करते हैं? वो तकलीफ तो फिर हमारी करेगी ना, वो आवाम जो है वो किसको जो है रोल मॉडल बनाएगी? वो हमें रोल मॉडल बनाएगी ना। हमने होटल बनाए हुए हैं दरिया की गुजरगाहों के अंदर, हमने जो है ये सियासतदानों ने ये काम किया हुआ है। अली मोहम्मद साहब ठीक कह रहे थे कि यहाँ पे तमाम बड़े डैम जो हैं वो डिक्टेटर्स के ज़मानों में बने, मंगला और तरबेला जो है दोनों उनके ज़माने में बने, क्योंकि वो कंसेंसस क्रिएट करवाने की पोजीशन में होते हैं, उनके पास ताकत होती है कंसेंसस क्रिएट करने की। सियासी हुकूमत में कोई उधर देख रहा होता है, कोई उधर देख रहा होता है, कोई आसमान की तरफ देख रहा होता है। इतने ज़्यादा डिफरेंसेस होते हैं क्योंकि हमारी दुकानदारी होती है और हमारी दुकानदारी जो है इस किस्म के इश्यूज खड़े करके इख्तलाफात के ऊपर चलती है हमारी दुकानदारी सियासतदानों की। अगर फौजी हुक्मरानों ने 2 डैम बना लिए
تو اب اگر جن ڈیموں کی آپ بات کر رہے ہیں ان کو 12-15 سال لگیں گے بنتے ہوئے، چاہے وہ بادشاہ ہے یا محمد ہے. میں نہیں کہتا کہ وہ نہ بنائیں، ضرور بنائیں، لیکن ان کے بنتے بنتے کیا حال ہو جائے گا آپ کا؟ کدھر پہنچ جائیں گے ان ڈیموں کے بنتے بنتے؟ آپ کے ہاتھ میں کچھ رہ جائے گا کھونے کے لیے؟ اس ڈیموں کا انتظار کرتے ہوئے بنائیں، سینکڑوں درجنوں چھوٹے ڈیم بنائیں جو سال میں یا 2 سال کے اندر یا 3 سال کے اندر جو ہے مکمل ہو جائیں. ریزروائرز بنائیں، پانی آپ پھینک رہے ہیں سمندر کے اندر، اور اتنی یہ ہمارے لیے، آپ نے ابھی نوید قمر نے کہا ہے کہ ریگستان بن جائے گا، یہ اتنی زیادہ پریشس کموڈٹی بن جانی ہے پانی، آپ بوند بوند کے لیے ترسیں گے. جناب اسپیکر، یہ جو فزیکل یا ٹیکنیکل قسم کے اقدامات اٹھانے ہیں وہ تو اپنی جگہ ٹھیک ہے، لیکن ہمیں اپنے ایٹیچیوڈز بھی بدلنے کی ضرورت ہے. یہ نیشنل ایشوز ہیں، ان پہ اختلاف نہیں ہونا چاہیے. ہم کسی منیمم ایجنڈے کے اوپر جو ہے جس کا عوام کے ساتھ تعلق ہو، ہماری سیاست کے ساتھ یا ہمارے اقتدار کے میں آنے جانے کے ساتھ تعلق نہ ہو، ان پہ تو کم از کم اتفاق کر لیں. سڑکیں بند نہ کریں اگر کسی نہر کی یا ڈیم کی بات ہوتی ہے. دکانداری ہے، سیاسی دکانداری ہے. اسی ستلج کا دریا پانی جو ہے جو سمندر میں جائے گرے گا، ستلج سے سندھ میں جائے گا، سندھ سے جو ہے بحر عرب میں چلا جائے گا. یا اسی طرح راوی کا پانی آیا ہے، یہ سیزنل پانی اب آتے ہیں نا، یہ کوئی ہمیں جو ہے ریگولرلی وزٹ نہیں کرتے چناب کی طرح یا جہلم کی طرح یا انڈس کی طرح، یہ اوکیجنلی وزٹ کرتے ہیں ہمیں. تو جب یہ وزٹ کرتے ہیں ان کو کہیں سٹور کر لیں، ان پہ سیاست نہ کریں. اگر آپ جو ہے اس ہاؤس میں، ہمارے بے شمار اختلافات ہیں، شدید اختلافات ہیں، لیکن ان کی نوعیت سیاسی ہے. یہ جو آفت ہے یہ قومی ہے، اس کے اوپر رسپانس بھی جو ہے وہ نیشنل ہونا چاہیے. یہ تمام ایشوز جو ہے، پانی کا جو ایشوز ہے یا اس کا کلائمیٹ کا جو ایشو ہے، یہ قومی ایشو ہے، بلکہ یہ بین الاقوامی ایشو ہے. اس کو اسی طرح اس کا رسپانس دیں. لیکن مجھے نہیں امید کہ یہ ایک کوئی آپ جامع قسم کا ایک یونیفائڈ رسپانس جو ہے آپ اس پہ دے سکیں. آپ دیکھ لیں لاہور میں جو اگر پانی وہاں پہ بڑی کم مدت کے لیے پانی کھڑا ہوا ہے، پانی نکل گیا ہے، لیکن ناروال میں، سیالکوٹ میں اور بہت سی جگہوں کے اوپر جو ہے پانی 5-6 دن کھڑا رہا ہے، اور دیٹ واز جسٹ بیکاز آف انکروچمنٹ. آبی گزرگاہوں میں جو تعمیرات ہوئی تھی ان کی وجہ سے پانی جو ہے اس نے پیچھے کی طرف آیا ہے اور وہ تباہی بربادی کر گیا. تو ایک قومی اس کے اوپر کنسنسس کریٹ کر کے، تحریک انصاف کی طرف سے بھی یہ آفر آئی ہے، وہ مومن ڈیم کی بات کرتے ہیں، ضرور بنے. بلکہ یہ ڈیم جو ہے ہماری حکومت میں یہ پرپوز ہوا تھا، اور خٹک صاحب ہمارے ساتھ ہیں اب جو ہے، ان کو یاد ہوگا. اور اسی طرح اور ڈیمز ہیں ان کو بھی بنائیں، لیکن یہاں پہ چھوٹے ڈیم بنائیں جو جلدی بن جائیں. کہیں بڑے ڈیموں کے تعمیر ہونے میں ان کو مکمل ہونے کے انتظار میں جو ہے سب کچھ نہ لٹ جائے. اور سینکڑوں کے حساب سے بنائیں. کسی گاؤں کا بھی اپنا ڈیم ہو جائے، وہ بھی اگر پانی سٹور کر لیں. پرانے زمانے میں چھپڑ ہوتے تھے، اس میں پانی بھی ہوتا تھا، اب کوئی نہیں رہا. وہاں پہ لوگوں نے قبضے کر لیے ہیں، شاملاٹوں میں لوگوں نے قبضے کر لیے ہیں. اب یہ قبضے جو ہیں، ہر قسم کے قبضے، جب ان سے ہم نجات نہیں حاصل کریں گے. ناظرین کرام، پنجاب میں جو سیلاب اس وقت آیا ہوا ہے، بہت زیادہ جو ہے لوگ مصیبت میں ہیں، پریشانی میں مبتلا ہیں. اللہ ان سب کی مصیبتوں کو دور کرے. اور ہماری یہ دعا یہ ہے کہ یہ سب کے سب جس طرح پہلے خوش و خرم اپنی زندگی گزار رہے تھے، اسی طرح ان کی زندگی جاری و ساری رہے. لیکن ناظرین کرام، آتے ہیں اس بات کی طرف کہ یہ سیلاب جو ہے، خاص طور پہ جو راوی کے کنارے جو لوگ بس رہے ہیں ان کے ساتھ یہ مصیبت کیوں پیش آئی. اور پارک ویو کا ذکر بھی ہم کریں گے. علیم خان کی جو پراپرٹی ہے، یہ خاص طور پہ یہ ان دنوں کی بھی بات آپ سے میں ضرور شیئر کرتا ہوں کہ جب عمران خان صاحب اور علیم خان نے آپس میں جو ہے ان کی چپکلس جب شروع ہوئی تھی، اور یہی پارک ویو جو تھا، یہ پراپرٹی جو تھی علیم خان کی، یہ ریگولرائز کروانا چاہ رہا تھا علیم خان عمران خان صاحب کی. اس میں اس نے کچھ صلاح لینے کی کوشش کی تھی، اور عمران خان صاحب نے اس کو وہیں پہ روک دیا تھا، اور جس سے ان کی آپس میں جو ہے وہ چپکلش پیدا ہوئی، اور بعد میں پھر علیم خان جو ہے وہ اپنی الگ راہ اس نے کر لی. یہی چیزیں ہوتی ہیں ناظرین کرام، جو لوگ حکومتوں میں آنے کا مقصد ان کا صرف یہی ہوتا ہے کہ وہ اپنی پراپرٹی کو تحفظ دیں، اپنی پراپرٹی کو، اپنے پیسے کو جو ہے وہ ڈبل سے ٹرپل کرتے چلے جائیں. جو ہے وہ چاہے وہ دریا کی زمین استعمال کر رہے ہوں، چاہے وہ کرپشن کا اور کوئی راستہ ہو وہ اپنا رہے ہوں. تو آج خواجہ آصف صاحب جو ہے وہ ان سب لوگوں کو یاد کر رہا ہے کہ جن لوگوں نے اس حکومت کے
جو سائے میں آ کر انہوں نے جو کرپشن کے جو کارنامے انجام دیے اور لوگوں کی حالت بری ہوئی ہے، یعنی دریا کی زمین پر جو ہے وہ قبضہ کر کے ان لوگوں نے لوگوں پر گھر بیچے، اور یہ گورنمنٹ کی تمام ساری جتنے بھی ادارے ہیں ان سب کی ملی بھگت کے بغیر یہ کام نہیں ہوا، اور خواجہ آصف آج اسی ملی بھگت کا رونا روتے ہوئے بتا رہے ہیں کہ جی یہ جتنے بھی گورنمنٹ میں جو لوگ ہیں وہ سارے کے سارے اس تمام کے تمام سیلاب کے یا سیالکوٹ کے ڈوبنے کے یا جو بہاولپور کا ڈوبنا ہے یا جو پنجاب کا باقی جو دیگر شہر ہیں ان کے ڈوبنے میں اس پوری کی پوری حکومت کا بھی ہاتھ ہے۔ ناظرین کا ہم دعا یہ کرتے ہیں کہ جن لوگوں کو ہمارے اوپر لا کر مسلط کیا گیا ہے اسٹیبلشمنٹ نے، اور جتنے بھی لوگ ہیں ان کو لانے والے، خدا ان کو ہدایت بھی دے، اور اللہ اس قوم کا جو ہے پیچھا ان لوگوں سے جلد از جلد چھڑا دے تاکہ یہ ملک کسی سمت ترقی کرنے کی راستے پر گامزن ہو سکے۔ ناظرین کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے، امید ہے ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے اس کو لائک کیجیے، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔